حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. جس اللہ کے بندے نے اس ماہ رمضان کی عزت کی توقیر کی احترام کیا, یہ عزت کیا ہے, توقیر کیا ہے؟ ماہ رمضان میں اللہ کی نافرمانی نہ کرے, ماہ رمضان میں گناہ نہ کرے, نماز کو ترک نہ کرے, نماز کو قضا نہ کرے, اپنی زبان کو گناہ سے بچائے, اپنی آنکھوں کو حرام دیکھنے سے بچائے, اللہ کے حکم کے مطابق اپنی زندگی گزارتا ہے, یہ ماہ رمضان کا احترام اور اکرام کرتا ہے. جو اس مہینے میں اس ماہ کا احترام نہ کرے, بے ڈنگی زندگی ہے, دیکھنا ناپاک ہے, بولنا حرام ہے, سوچ فکر میں شیطان ہے, یہ اللہ تعالیٰ کس مہینے کے اکرام سے دور ہے, یہ گناہ کرتا ہے, مہینہ گزرتا جاتا ہے, یہ اللہ کی نافرمانیاں کرتا رہتا ہے, اس کے لیے خدا کی پکڑ بڑی ہے, اور جس جو اس ماہ کا اکرام کرتا اس کے لیے انعام بہت بڑا ہے.